تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين ألف لام را یہ روشن کتاب کی آیتیں ہیں ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے تاکہ تم سمجھ سکو اے پیغمبر ہم اس قرآن کے ذریعے جو ہم نے تمہاری طرف بھیجا ہے ایک نہایت اچھا قصہ اچھا واقعہ سناتے ہیں اور تم اس سے پہلے بے خبر تھے حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پرپوتے ہیں ان کو یہ شرف حاصل ہے کہ وہ خود نبی ان کے والد نبی ان کے دادا نبی اور پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہیں قرآن کریم میں ان کا ذکر 26 مرتبہ آیا ہے اور ان کو یہ بھی فخر حاصل ہے کہ ان کے نام پر ایک سورت سورہ یوسف قرآن عزیز میں موجود ہے ابتدائی زندگی میں حضرت یوسف علیہ السلام کی دماغی اور فطری استعداد دوسرے بھائیوں کے مقابلے میں بالکل جدا اور نمایاں تھی حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کی پیشانی کا چمکتا ہوا نور نبوت پہچانتے اور وہی الہی کے ذریعے اس کی اطلاع پا چکے تھے ان وجوہات سے وہ اپنی تمام اولاد میں حضرت یوسف علیہ السلام سے بے حد محبت رکھتے تھے اور یہ محبت برادران یوسف کے لیے بے حد شاق اور ناقابل برداشت تھی اور وہ ہر وقت اس فکر میں لگے رہتے تھے یا تو یعقوب علیہ السلام کے دل سے اس محبت کو نکال ڈالے اور یا پھر یوسف علیہ السلام ہی کو اپنے راستے سے ہٹا دے تاکہ قصہ پاک ہو جائے حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ 11 ستارے اور شمس و قمر ان کے سامنے سجدہ ریز ہیں انہوں نے یہ خواب اپنے بزرگ باپ حضرت یعقوب علیہ السلام سے بیان فرمایا حضرت یعقوب علیہ السلام نے ہدایت فرمائی کہ اپنے بھائیوں کے سامنے اس خواب کا تذکرہ ہرگز نہ کرنا